بسم الله الرحمن الرحيم. الله ان قولي يا الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين امنوا وقالوا يتقون لهم البشرى في الحياه الدنيا وفي الاخره لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. قال الله تبارك وتعالى في المقام الاخر نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. سچا ہمارا مالک اور سچا ہمارا خالق کے سوا اس واحد یکتا کی کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور سچے اس کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو امام الانبیاء ہے، اللہ کے حبیب ہیں، ہماری جانوں کے مالک ہیں، وجہ تخلیق کل عالم ہیں، بے سہاروں کا سہارا، غم کے ماروں کے غموں کا مداوع ہے، جس کو کوئی سینے نہیں لگاتا اس کو سینے لگانے والے ہیں، جس کی بات کوئی سنتا نہیں اس کی غم کی کہانی سننے والے ہیں، جس کو کوئی سہارا نہیں دیتا اس کو اپنے قدموں سے لگا کر رشک کمر بنا دینے والے ہیں، جن کے ذکر کی اس خوبصورت محفل میں میں اور آپ حاضر ہوں. الحمدللہ حضور علیہ السلام کے ذکر کی خوبصورت محفل ہے. خوبصورت ترین علماء کرام تشریف فرما ہے، سب کے ارشادات سے ہم نے استفادہ کیا. خوبصورت انداز میں حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں نعت پیش کی گئی. دور و نزدیک سے بڑی تعداد میں حضور علیہ السلام کے غلام یہاں حاضر ہیں. اللہ کریم ہمیں اس محفل کی برکات سے استفادہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. الحمدللہ جب سے یو کے آنا ہوا آج 3 ہفتے مکمل ہوئے ہیں. میمن صاحب نے بھی ذکر کیا کہ روزانہ الحمدللہ اسی طرح حضور علیہ السلام کے ذکر کی خوبصورت محافل چل رہی ہے. خوبصورت انداز میں آپ احباب شریک ہو رہے ہیں. میری دعا ہے کہ سیدہ کائنات سیدہ فاطمہ الزہرا سلام علیہا کے صدقے سے اللہ کریم اور حضور علیہ السلام آپ کی جھولیوں کو اپنی رحمت سے بھر دے. آج یوم ہے ہمارے شیخ کے شیخ حضرت خواجہ فاضلان حضرت خواجہ حبیب الرحمن رحمت اللہ تعالی علیہ. اللہ کے قابل ولی کے یوم پہ ہم اکٹھے ہیں، اور الحمدللہ ان کی یہی تعلیم ہے کہ لوگوں کا تعلق حضور علیہ السلام کے ساتھ جوڑا جائے. یاد رکھیے گا آپ اپنے شیخ سے محبت کے اظہار کی خاطر حضرت خواجہ حبیب الرحمن رحمت اللہ تعالی علیہ سے محبت کے اظہار کی خاطر حضور کے ذکر کی خاطر یہاں آئے، انشاءاللہ اللہ کریم آپ سب کی جھولیوں کو بھر کے یہاں سے آئے. میں نے جو آیت تلاوت کی تھوڑی دیر اس پہ گفتگو کر کے وقت کافی گزر گیا، دور دور ساتھیوں نے واپس جانا ہے، اپنے گفتگو کو سمیٹوں گا. اللہ کریم اپنے ان خاص بندوں کا اپنے اولیاء کا ذکر قرآن کریم میں کتنے اہتمام اور کتنی محبت سے فرماتا ہے اس پہ توجہ کیجئے. اللہ کریم نے فرمایا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون، کہ بے شک خبردار یہ جو ہمارے نبی ہیں نا، یہ جو اولیاء کی جماعت ہے، ان پہ کوئی خوف نہیں ہے اور نہ ہی یہ غمگین ہوں گے، نہ ہی انہیں غمگین کیا جائے گا، ان پر کوئی خوف نہیں ہے. توجہ رکھیے گا اللہ کریم نے آیت کا آغاز فرمایا اللہ کے ساتھ، اللہ کے ساتھ آغاز فرمایا، اس کا معنی ہے خبردار خبردار. اب اللہ کریم نے اللہ کے ساتھ آغاز کیوں فرمایا، کیوں فرمایا اللہ کریم نے اللہ کے ساتھ آغاز؟ بعض مفسرین نے اس کو اس انداز سے بھی سمجھایا ہے کہ اگر کبھی خطرہ ہو نا کہ اگر ان کو چھوڑا تو تمہارے لیے بھلائی نہیں ہے، اگر ان کو چھوڑا تو تمہیں نقصان ہے، اگر یہ کیا تو تمہیں نقصان ہے، تو اللہ کہا جاتا ہے، خبردار کہا جاتا ہے. مثال کے طور پہ اگر آپ کسی بجلی گھر
گھر میں جائیں، کسی بجلی گھر میں جائیں، تو وہاں پر وہ ڈبا یا وہ جگہ جہاں بجلی کی تار ہوتی ہے اس کے اوپر خبردار لکھا ہوتا ہے، بڑا بڑا کر کے خبردار لکھا جاتا ہے، یعنی اگر اس کو چھیڑا تو تمہاری جان کو خطرہ ہے، تمہاری جان کو خطرہ ہے۔ توجہ دلائی جاتی ہے، خبردار اگر یہاں چھیڑ چھاڑ کی نا تو تمہاری جان جا سکتی ہے۔ اللہ نے اولیاء کا ذکر فرمانے سے پہلے فرمایا خبردار، یعنی گویا کہ تم سمجھ لو اگر ان کو چھوڑا تو تمہارا ایمان جا سکتا ہے، جیسے وہاں چھیڑنے سے انسان کی جان جا سکتی ہے۔ اگر اللہ کے بندوں کو انسان چھیڑے، اگر اللہ کے بندوں کے ساتھ اپنا تعلق توڑ دے، تو اللہ کے بندے ہی ہیں جو انسان کا ایمان پختہ کرتے ہیں اللہ کی ذات پہ۔ یاد رکھیے گا، خوف انسان کو اپنے لیے ہوتا ہے اور غم کسی اور کے لیے ہوتا ہے۔ خوف انسان کو اپنے لیے ہوتا ہے کہ کہیں مجھے تکلیف نہ ہو، کہیں مجھے نقصان نہ ہو، اور غم کسی اور کا ہوتا ہے، غم کسی اور کے لیے ہوتا ہے کہ کسی اور کو تکلیف نہ ہو، کسی اور کو غم نہ ہو۔ خوف اپنے لیے ہوتا ہے اور حزن غم کسی اور کے لیے ہوتا ہے۔ اللہ کریم نے یہاں خوف کا بھی ذکر فرمایا اور غم کا بھی ذکر فرمایا۔ مفسرین کہتے ہیں اس کی وجہ یہ ہے، اللہ کریم بتا رہا ہے ان اللہ کے ولیوں کو خود کے لیے تو کوئی خوف نہیں ہے، جو ان کی مجلس میں بیٹھ کر اللہ کا ذکر کیا کرتا تھا، جو ان کے مجلس میں بیٹھ کر رسول اللہ کے ذکر میں جھوما کرتا تھا، جو ان کے ساتھ لگ گیا اس کو بھی عذاب دے کے ہم انہیں غمگین نہیں کریں گے، اس کو بھی عذاب دے کے ہم انہیں غمگین نہیں کریں گے۔ یعنی یہ اللہ کے ولی خود تو ہے ہی بخشے ہوئے، جو ان کے ساتھ لگ جائے گا ہم اس کو بھی غموں سے نجات عطا کر دیں گے، اس کو بھی غموں سے نجات عطا کر دیں گے۔ پھر اللہ کریم نے فرمایا الذین آمنوا وقالوا یتقون، ولی میرے ہیں نا تو پہچان بھی میں نے بتا دی ہے، ولی میرے ہیں تو لوگوں پہ فیصلہ نہیں چھوڑنا کہ وہ اپنی عقل کے مطابق یا اپنی نظر کے مطابق جس کو سمجھے وہ ولی بنا کے بیٹھ جائے، نہیں، ولی ہمارے ہیں، معیار بھی ہم نے بتانا ہے، ولی ہمارے ہیں، پہچان بھی ہم نے بتانی ہے۔ ہمارے ولی کون ہیں؟ الذین آمنوا وقالوا یتقون، یہ کامل ایمان والے ہیں اور کامل تقوی والے ہیں۔ اللہ کے ولی وہ ہیں جن کا ایمان بھی کامل ہے اور جن کا تقوی بھی کامل ہے۔ اللہ کے ولی وہ ہیں جن کا اللہ اور اس کے رسول پہ ایمان بھی کامل ہے اور سر سے لے کر پیر تک حضور کی شریعت پہ ڈوبے ہوئے ہیں۔ جو حضور کی شریعت کا تارک ہے، جو شریعت کا تارک ہے، وہ اللہ کا ولی نہیں ہو سکتا، وہ اللہ کا ولی نہیں ہو سکتا۔ کہا ولی ہمارے ہیں، پہچان ہم بتا رہے ہیں کہ وہ کامل تقوی والے ہوں گے، ان کا کوئی بھی عمل حضور علیہ السلام کی شریعت کے برعکس نہیں ہوگا، حضور کی شریعت سے ہٹ کے نہیں ہوگا۔ اور پھر اللہ کریم فرماتا ہے جو اس طرح ہمارا ولی بنتا ہے، جب ہم کسی کو ولی بنا لیتے ہیں، جب ہم کسی کو اپنا پیارا بنا لیتے ہیں، یعنی جب کوئی کسی ولایت کے منصب پہ فائز ہوتا ہے، یعنی خواجہ حبیب الرحمان رحمۃ اللہ علیہ جیسا ولی بنتا ہے، حضرت خواجہ عبد الرحمان جیسا ولی بنتا ہے، حضرت خواجہ عبد الکریم جیسا ولی بنتا ہے، حضرت مجدد الفسانی جیسا ولی بنتا ہے، حضرت شاہ نقشبند جیسا ولی بنتا ہے، حضرت خواجہ غریب نواز جیسا ولی بنتا ہے، حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء جیسا ولی بنتا ہے۔ جب کوئی سیدنا غوث اعظم جیسا ولی بنتا ہے، اللہ کریم فرماتا ہے اب یہ میرے ولی ہے نا، اب دنیا میں بھی میں نے ان کے لیے بھلائیوں کا فیصلہ کیا ہے اور آخرت میں بھی ان کے لیے بھلائی کا فیصلہ کیا ہے، اور ہم جو کہہ دیں اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہوتی، یہی وہ لوگ ہیں جو دنیا و آخرت میں کامیاب ہوں گے۔ اب سنو، یہاں تو اللہ نے فرمایا نا اللہ کہ یہ تیرے ولی ہیں، یہ تیرے ولی ہیں۔ سورہ فصلت میں اللہ کریم نے اپنے اولیاء کے ساتھ محبت کی انتہا فرما دی، پہلے کہا تھا یہ تیرے ولی ہیں، سورہ فصلت میں فرمایا نحن اولیاؤکم فی الحیات الدنیا والآخرہ، پہلے کہا تھا یہ تیرے ولی ہیں، سورہ فصلت میں پھر اولیاء کا ذکر فرمایا۔ یعنی جب کوئی ولایت کی منزل پہ فائق ہوتا ہے، جب کوئی روحانیت جاتا ہے، پھر ایسی منزل آتی ہے، اللہ فرماتا ہے نحن اولیاء حکم فی الحیات الدنیا والآخرہ، صرف یہ میرے ولی نہیں ہے، صرف یہ میرے ولی نہیں ہے بلکہ میں اللہ ہی کا ولی ہوں، میں اللہ ہی کا ولی ہوں، دنیا آخرت میں میں اللہ ان کا ولی ہوں، دنیا آخرت میں اللہ ان کا ولی بن جاتا ہے۔ یعنی پہلے
इसकी मोहब्बत का मरकज मैं था, मेरी मोहब्बत का मरकज यह बन जाता है अल्लाह करीम के वलियों के साथ। अल्लाह अपने वलियों से ऐसे सारे मोहब्बत फरमाता है, फरमाता है पहले सिर्फ यह मेरा वली था, अब मैं इसका वली हूँ, और फिर जब किसी को अल्लाह फरमाता है ना मैं इसका वली हूँ, फिर अल्लाह सूरह फुस्सिलत में फरमाता है, फिर वो जो मांगता है जो कहता है मैं उसको अता फरमाता हूँ। ऐ बंदा जब तू इस मकाम पे फायज हो गया तो अब मांगना तेरा काम है और अता करना मेरा काम है, मांगना तेरा काम है और अता फरमाना मेरा काम है, और फिर अल्लाह उसको मदद में इख्तियार भी अता कर देता है। लफ्ज वली के आठ मानी हजरत दाता साहब ने कशफुल माजून में बयान फरमाए, और उसमें से एक माना आपने बयान फरमाया कि वली का माना मुतसर्रिफ है, अल्लाह वली को इख्तियार देता है, वो जहां की हो दुनिया के किसी कोने से उसको पुकारा जाए वो उसकी मदद कर सकता है। और इसकी दलील में आप कुरान लाए हैं कि अगर आसिम बिन बर्किया हजरत सलमान अलैहि सलाम का उम्मती यह कर सकता है कि हुदैबिया की मुसाफरत से सैकड़ों मील की मुसाफरत से वो तक हुजूर अपने नबी के कदमों में हाजिर कर सकता है तो हुजूर की उम्मत के वली का आलम क्या होगा, हुजूर अलैहि सलाम की उम्मत के वली को भी जहां से उसका चाहने वाला उसको पुकारेगा उससे मदद का इजहार करेगा अल्लाह करीम ने उसको मुतसर्रिफ बनाया है, उसकी मदद करने पर इख्तियार अता फरमाया है, मदद करने पर इख्तियार अता फरमाया है। और याद रखिएगा अल्लाह वालों की मोहब्बत लोगों के दिलों में अल्लाह डालता है, अल्लाह वालों का प्यार लोगों के दिलों में अल्लाह डालता है। आज हजरत ख्वाजा हबीबुर रहमान रहमतुल्लाह अलैह को दुनिया से गए कितना अरसा गुजर चुका है, लेकिन आज उनके यौम पर इतनी तादाद में लंदन में लोग हाजिर हैं, लंदन में लोग हाजिर हैं हजरत ख्वाजा हबीबुर रहमान से मोहब्बत के इजहार की खातिर। इसकी क्या वजह है, आज दुनिया में यहाँ कितनी मसरूफ जिंदगी है, अगर इस मुल्क में किसी को एक मिनट भी चाहिए हो, किसी का एक घंटे के लिए भी किसी का टाइम चाहिए हो तो मुश्किल होता है, इनको कबर में गए इतना अरसा हो गया है, आज दुनिया इनसे मोहब्बत का इजहार क्यों कर रही है। तो याद रखना अल्लाह खुद है जो उनके वलियों की मोहब्बत लोगों के दिलों में डालता है। हदीस बुखारी है, बुखारी में यह हदीस कुदसी मौजूद है, बुखारी में यह हदीस मौजूद है, हुजूर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं जब अल्लाह किसी से मोहब्बत का इरादा फरमाता है ना पहले वो खुद उससे मोहब्बत करता है, फिर वो जिब्रील अमीन को कहता है ऐ जिब्रील मैं अपने इस बंदे से मोहब्बत करता हूँ तू भी इससे मोहब्बत कर, फिर बात सिर्फ यहाँ तक नहीं रहती, आसमान में मलाइका को हुक्म दिया जाता है अल्लाह फला बंदे से मोहब्बत करता है तुम भी उस बंदे से मोहब्बत करो, फिर बात यहाँ तक भी नहीं रहती, फिर हुक्म होता है चार जमीन का लोगों के दिलों में इसकी मोहब्बत डाल दो, चार जमीन में लोगों के दिल इसकी तरफ मुतवज्जह कर दो, फिर याद रखना अल्लाह जिसकी तरफ दिल मुतवज्जह करता है अल्लाह जिसकी मोहब्बत लोगों के दिलों में डालता है लोग उस पर हजार बातें कर ले, लोग उसकी हजार तनकीद कर ले, लोग हजार लोग के मखलूक के खुदा का समझ उसकी चौकट पर छोड़ दे, उसकी कब्र से पैसे देने के लिए हाजिर होती है। यही वजह है हजरत ख्वाजा हबीबुर रहमान रहमतुल्लाह अलैह इस वक्त पाकिस्तान में आराम फरमा रहे हैं, अपनी कब्र में आराम फरमा रहे हैं, लेकिन इतने साल गुजरने के बाद भी आज कौन है जिसने आपके दिलों में उनकी मोहब्बत डाली है, आज कौन है जिसने आपके दिलों में उनकी अकीदत डाली है, आज कौन है जिसने आपके दिलों को उनकी तरफ मुतवज्जे किया है, ये मोहब्बत डालने वाला Yeah.
بخاری میں حدیث قدسی موجود ہے، اللہ کریم ارشاد فرماتا ہے، ہمارے آقا نے ہمیں بتایا، اللہ کریم نے ارشاد فرمایا، یہ حدیث قدسی ہے کہ جب کوئی میرا بندہ ہوتا ہے نا، جب کوئی میری محبت میں والا ہوتا ہے، جب کوئی گویا کہ ہمارا ولی بنتا ہے، اللہ کریم فرماتا ہے پھر میں اس کی آنکھ بن جاتا ہوں جس سے وہ دیکھتا ہے، اس کی آنکھ بن جاتا ہوں جس سے وہ دیکھتا ہے. قبیل میں موجود ہے، جب عام انسان کی آنکھ تو ایک حد تک دیکھ سکتی ہے، لیکن اس انسان کی آنکھ کا کیا عالم ہوگا جس کو اللہ فرما رہا ہے کہ میں اس کی آنکھ بن جاتا ہوں. اللہ فرماتا ہے میں اس کے کان بن جاتا ہوں جس سے وہ سنتا ہے. اللہ فرماتا ہے میں اس کے ہاتھ بن جاتا ہوں جس سے وہ پکڑتا ہے. اللہ فرماتا ہے میں اس کے پاؤں بن جاتا ہوں جس سے وہ چلتا ہے. اور پھر اللہ فرماتا ہے مجھے اس کے کہے پہ رعایت ہوتی ہے. وہ بندہ جو مجھ سے فریاد کرتا ہے میں اس کو عطا کروا دیتا ہوں، جو بندہ کہہ دیتا ہے میں اس کو عطا کروا دیتا ہوں. یعنی اگر کسی کے مقدر میں کچھ اور بھی لکھا ہوا ہو، کچھ اور بھی لکھا ہوا ہو، وہ اللہ کا ولی عرض کرے کہ یا اللہ اس کا مقدر کیوں فرما دے. اللہ کریم اپنے ولی کے کہنے پہ اس کے مقدر میں وہ. ایک مرتبہ ہمارے سلسلے کے بزرگ جن کا یہ فیض ہے الحمدللہ، حضرت شیخ احمد سرہندی فاروقی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ، حضرت مجدد الفیصلی رحمت اللہ علیہ، آپ کے بیٹے جو تھے نا، جو آپ کے بچے تھے، ان کے پاس ایک استاد پڑھانے آیا کرتا. آپ نے فرمایا کہ اس استاد سے بات کرا دیا، کیونکہ ہم نے دیکھا ہے کہ اس کے ماتھے پہ بدبخت لکھا ہے. عرض کی کہ حضور کرم فرمائے، اگر یہاں آنے سے پہلے بھی بدبخت تھا تو اس کو یہاں آنے کا فائدہ کیا ہوا؟ آپ کو یہی تو کال ہے، آپ کی بارگاہ میں کوئی بدبخت بھی آ جائے تو آپ کی ایک نظر اس کو پار سکتا ہے. آپ نے آنکھوں کو بند فرمایا، آپ نے فرمایا میں نے دیکھا ہے ان کاغذوں میں بھی اس کا نام بدبختوں میں لکھا ہے. کہا حضور کرم فرمایا کہ آپ کے پاس آنے کا اس کا فائدہ کیا ہوا؟ آپ نے اپنی آنکھوں کو بند فرمایا، آنکھوں کو کھولا، ایک کیفیت میں تھے. آپ نے ارشاد فرمایا تھا تو اس کا نام بدبختوں میں، لیکن میں نے اللہ سے عرض کر کے اس کا نام اس کے مقبول بطور میں رکھا. اللہ والوں کی نظر بھی یہ ہوتی ہے، اللہ والوں کے پاس بھی یہ اختیار ہوتا ہے، وہ کسی بدبخت پہ بھی نظر ڈالے تو اس کو اللہ مقبول بندہ بنا دیتے ہیں، اس کو اللہ کا قرب عطا کر دیتے ہیں، اس کا نام پارسال میں شامل کر دیتے ہیں. آج کہا جاتا ہے بھائی دعا تو ہم خود بھی کر سکتے ہیں، ہاتھ تو ہم خود بھی اٹھا سکتے ہیں، اللہ سب کی سنتا ہے، اللہ وہ سب کی سنتا ہے، ہم دعا خود بھی تو کر سکتے ہیں. یہ ولیوں سے دعائیں کرانے کا کیا مقصد ہے؟ یہ اولیاء سے دعا کرانے کا کیا مقصد ہے جب دعا خود کر سکتے ہیں؟ ہاں ہم دعا خود کر سکتے ہیں، لیکن یہ وہ ہے کہ جن کے بارے میں اللہ فرماتا ہے کہ مجھے ان کی زبان پہ غیرت ہوتی ہے. اور ایک اور حدیث کے مطابق اللہ فرماتا ہے، ایک اور حدیث میں موجود ہے، اللہ فرماتا ہے میں اس کی زبان بن جاتا ہوں جس سے یہ بولتا ہے. پھر ان کا کہا اور ہوتا ہے، حضور علیہ السلام امام الانبیاء، تمام انبیاء کے امام ہمارے آقا علیہ السلام ہیں، حضور علیہ السلام امام الانبیاء ہیں. حضور کا تو کسی کی دعا کی حاجت نہیں ہے، حضور کا تو یہ عالم ہے خیال آئے تو قبلہ بدل جاتا ہے، آگ اٹھے تو سورج پلٹ جاتا ہے، اشارہ کرے تو چاند ٹوٹ جاتا ہے، بلائے تو مردے زندہ ہو جاتے ہیں. حضور کو کسی کی دعا کی کیا ضرورت ہے؟ اللہ کریم نے کائنات کو تخلیق ہی ہمارے آقا علیہ السلام کے لیے فرمایا ہے. لیکن ہمیں نظر آتا ہے حضور علیہ السلام نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اور حضرت والا کائنات حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ارشاد فرمایا کہ تم فلاں تمہاری ملاقات ہوگی میری امت کے ایک ولی کے ساتھ جس کا نام اویس قرنی ہوگا، جس کا نام اویس قرنی ہوگا، اس سے میری امت کے لیے دعا کا کہنا، اس سے دعا کا کہنا میری امت کے لیے. حضور علیہ السلام امام الانبیاء ہے، حضور کو کسی کی دعا کی کیا ضرورت؟ اور پھر جن کو حضور فرما رہے ہیں، ایک حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے اور ایک حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، یہ دونوں ان چار میں سے دو ہیں جو انبیاء کے بعد امتوں میں سب سے افضل ہے، امتوں میں سب سے افضل ہے. ان دونوں کو کسی ولی کی کیا ضرورت ہے؟ صحابہ اولیاء سے افضل ہوتے ہیں. سارے ولی اکٹھے کر لو، سارے واس اکٹھے کر لو، سارے کتب اکٹھے کر لو، سارے نمازی پرہیزگار، سارے مومنین اکٹھے کر لو، کسی ایک صحابی کے قدموں کی خاک تک نہیں پہنچ سکتے. صحابی ہے، ان کو کسی ولی کی دعا کی کیا ضرورت ہے؟ لیکن حضور علیہ السلام جو انبیاء کے امام ہیں، وہ اپنے دو صحابہ سے ارشاد فرما رہے ہیں کہ تمہارے
آئے. اللہ والے کی قبر پر یہ بھی یاد رکھنا, جب ہم مزارات پہ جاتے ہیں تو یہ ہمارا عقیدہ نہیں ہے کہ جا کر اس ولی سے مانگے, دینے والی اللہ کی ذات ہے, دینے والی اللہ کی ذات ہے. ہم قبروں سے نہیں مانگتے, ہم قبروں کو نہیں پوچھتے, ہم اس قبر والے کا وسیلہ پیش کر کے اللہ سے مانگتے ہیں. ولادت کی دعا مانگی تو کہاں جا کے مانگی؟ کیا کسی مسجد میں؟ نہیں, وہ خود اللہ کے نبی تھے. کیا انہوں نے اپنی جلدہ گاہ پہ اپنی عبادت جہاں بیٹھ کے عبادت کرتے تھے اللہ کی, کیا اس مقام پہ بیٹھ کے دعا مانگی؟ نہیں, بلکہ حضرت مریم سلام علیہا کی عبادت گاہ پہ گئے اور وہاں جا کے دعا مانگی. وہاں جا کے دعا مانگی, میں سوال کرنا چاہتا ہوں, یہ خود نبی ہے حضرت مریم جو ہے سلام علیہا, وہ نبی نہیں ہے, نبی کی ماں ضرور ہے لیکن وہ ولیہ ہے. نبی ولی کی مقام عبادت گاہ پہ جا کے دعا مانگ رہا ہے, اس بات سے ثابت ہوا اللہ کا ولی جہاں کچھ دیر بیٹھ کے اللہ کی عبادت کر لے وہ مقام اتنی مقبولیت کا سبب ہے کہ انبیاء آ جا کے دعا مانگتے ہیں. میں سوال کرنا چاہتا ہوں, جہاں ولی کچھ دیر بیٹھ کے عبادت کرے اس مقام کا یہ عالم ہے تو جہاں اللہ کا ولی خود لیٹا ہو اس مقام کا, خود لیٹا ہو اس مقام کا عالم کیا ہوگا؟ ترمذی میں بھی حدیث موجود ہے, سنن نسائی میں بھی حدیث موجود ہے, ابو داؤد میں بھی میرے مصطفیٰ کا یہ فرمان موجود ہے. حضور علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں, قیامت کا دن کچھ لوگ ایسے ہوں گے ان کے چہروں پہ نور ہوگا, ان کے چہرے چاندنی رات کے چاند کی طرح چمک رہے ہوں گے, کبھی ان کو نور کے ممبروں پہ بٹھایا جا رہا ہوگا, کبھی ان کو موتیوں کے ممبر پہ بٹھایا جا رہا ہوگا, اللہ ان کو اپنے عرش کی دائیں جانب جگہ عطا فرمائے گا, ان کے چہروں پہ نور ایسا ہوگا کہ انبیاء اللہ سے عرض کریں گے, یا اللہ یہ کون ہے, نہ یہ نبی ہے نہ یہ شہید ہے. شہداء اللہ سے عرض کریں گے, یا اللہ یہ نبی بھی نہیں ہے, یہ شہید بھی نہیں ہے, یہ کون لوگ ہیں جن کے چہروں پہ آج ایسا نور ہے, جن کے چہروں پہ ایسا نور ہے اور میدان محشر میں ان کو اتنی عزت مل رہی ہے. حضور علیہ السلام نے ان کا تعارف بیان فرماتے ہوئے یہ آیت تلاوت فرمائی, اللہ ان اولیاء اللہ کی لا خوف علیہم ولا هم يحزنون, یہ وہ لوگ ہوں گے جو اللہ کے ولی کے مقام میں ملائے ہم اللہ کا جتنا شکر ادا کریں کم ہے. اللہ نے ہمیں اپنے مقبول بندوں کا سب عطا فرمایا ہے, اللہ نے ہمیں اپنے مقبول بندوں کی نسبت عطا فرمائی ہے. اصحاب کہف کا کتا تھا نا, بتاؤ اس نے کون سا عمل کیا, بتاؤ اس نے کیا کیا, لیکن وہ قرآن کا موضوع بنا. قرآن میں جتنی مرتبہ اصحاب کہف کا ذکر آیا اتنی مرتبہ قرآن میں ان کے ساتھ ان کے کتے کا ذکر آیا, اور ایک روایت کے مطابق اصحاب کہف کے کتے اللہ کریم قیامت کے دن انسان کی شکل میں بدل کے جنت عطا فرمائے گا, جنت عطا فرمائے گا. اس کتے نے کیا عمل کیا تھا, اس کتے نے کیا وظیفہ کیا تھا, اس کتے نے صرف یہ کیا تھا کہ اللہ کے ولیوں کے دروازے پہ بیٹھ گیا تھا, بنی اسرائیل کے ولیوں کے دروازے پہ بیٹھ گیا تھا, قرآن کا موضوع بنا اور قیامت کے دن جنت جائے گا. میں سوال کرنا چاہتا ہوں, بنی اسرائیل کے ولیوں کے دروازے پہ کتا بیٹھ جائے تو وہ کتا جنت جاتا ہے؟ اگر محمد الرسول اللہ کی امت کے ولی خواجہ حبیب الرحمان کے قدموں سے کوئی انسان لگ جائے گا تو وہ کیسے محروم رہے گا, انسان لگ جائے گا تو وہ کیسے محروم رہے گا؟ بخاری میں یہ حدیث موجود ہے, حضور علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں, قیامت کے دن 70,000 اللہ کے ولی ایسے ہوں گے جو بغیر حساب کے جنت میں جائیں گے, اور ان میں سے ہر ہزار جو ہے وہ 70,000 کو جنت میں لے کے جائے گا, اور ایک حدیث کے مطابق ان 70,000 میں سے ہر فرد اپنے ساتھ 70,000 لوگوں کو بغیر حساب کے جنت میں لے کے جائے گا. 70,000 لوگوں کو بغیر حساب کے جنت میں لے کے جائے گا, بغیر حساب کے جنت میں لے کے جائے گا. حضور علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں, بخاری میں یہ حدیث موجود ہے, قیامت کے دن اللہ کے 7,00,000 ایسے بندے ہوں گے, 7,00,000 ایسے لوگ ہوں گے, 7,00,000 ایسے ولی ہوں گے جب بغیر حساب کے جنت میں جائیں گے, جب بغیر حساب کے جنت میں جائیں گے. ان کے آگے وہ لوگ ہوں گے جو ان کے
بتائے اللہ کریم آپ سب احباب کا دور اور نزدیک سے یہاں آ کے حضرت خواجہ خواجگان حضرت خواجہ حبیب الرحمان رحمت اللہ تعالی علیہ آپ کے یوم پہ حاضر ہو کے اپنا اور اپنے حبیب کا ذکر کرنا قبول فرمایا. اور جتنے احباب دور اور نزدیک سے یہاں آئے جلدی مجھے اس لیے ختم کرنا ہے اور بہت مختصر اس لیے گفتگو کی کیونکہ یقیناً صبح بھی دیر ہی ہے اور آپ نے بہت دور دراز سفر کرنا ہے. اللہ کریم آپ احباب کو یہاں آنا قبول فرمائے, اللہ کریم آپ سب کو اپنی خاص رحمتوں سے نوازے. آپ احباب یہاں اتنا سفر کر کے حضور کے ذکر کی خاطر آئے, اللہ کریم آپ کا جنت کا سفر آسان فرمائے, اللہ کریم آپ سب کے اوپر اپنی خاص رحمتوں کا نزول فرمائے. جس محبت کے ساتھ آج آپ نے اظہار محبت کیا حضور علیہ السلام سیدہ کائنات سلام علیہا کے صدقے سے آپ کی محبتوں کو قبول فرمایا, آپ سب کی خالی جھولیوں کو بھر ڈالے, جو تمنا لے کے آیا ہے اللہ اس کی تمنا کو پورا فرمائے, اللہ اس کی دعا کو قبول فرمائے. اللہ کریم آپ سب کو اپنی خاص رحمتوں سے نوازے, اللہ کریم ہم سب کے گناہوں کو معاف فرمائے, اللہ کریم آج جو رزق کی تنگی لے کے آیا ہے اس کے رزق میں کشادگی عطا فرما دے, جو بے اولاد اس مقدمے میں حاضر ہیں اللہ حضور کے صدقے سے ان کو اولاد صالح عطا فرمائے, اولاد صالح عطا فرمائے. اللہ کریم آپ سب کو دنیا و آخرت میں کامیاب فرمائے. اور یاد رکھیے گا خانقاہوں نے ہمیشہ ہر دور میں ہر وقت میں خانقاہوں کا کردار اندھیری رات میں چراغ کے قائم رہا ہے. خانقاہوں نے ہمیشہ لوگوں کو آپس میں ملایا ہے, لوگوں کو آپس میں ملایا ہے. خانقاہوں نے ہمیشہ محبت کی بات کی ہے اور پیار کی بات کی ہے, یہ آج کی ہی بات نہیں ہے. ہر وقت جو ہے ہر دور میں جب کوئی اچھا کام کرتا ہے, جب کوئی محبت کا پیغام لے کے نکلتا ہے, جب کوئی جوڑنے کی بات کرتا ہے تو اس کے اس مشن کو ناکام کرنے کی کوشش کی جاتی ہے یاد رکھیے گا ہم الحمدللہ محبت اور امن کا پیغام لے کے نکلے ہیں, اور الحمدللہ اس وجہ سے نکلے ہیں کیونکہ ہم اس کو اپنے دین کی ضرورت سمجھتے ہیں, ہم اس کو دین کی ضرورت سمجھتے ہیں کہ یہ بات بتائی جائے کہ الحمدللہ اسلام ایک امن اور محبت کا دین ہے, امن اور محبت کا دین ہے. اور الحمدللہ میں یہ بات کہنا چاہتا ہوں اور دور دور تک اپنی یہ آواز آج پہنچانا چاہتا ہوں. آج میں آپ کی بہت توجہ چاہتا ہوں اور یہ اپنی آواز پہنچانا چاہتا ہوں. الحمدللہ there are hundreds of people sitting over here in this gathering, you can see these all people. Alhamdulillah we are coming in UK I think more than 19 years alhamdulillah, and there are some people in this gathering who are attending our gatherings from last 19 years. They are all witness alhamdulillah that since we are coming in the UK or wherever we speak in Pakistan, alhamdulillah we speak about the peace. Do you agree with me? Yes. Alhamdulillah we always spoke about the peace, we always spoke about harmony, people alhamdulillah these are all over here, we always said that you live in the UK you have to respect their law, you have to respect their law off the record and on the record. Alhamdulillah we always teach them that when you are living in the UK you should respect the UK's law. Whenever you are saying anywhere, whether it's in Pakistan, whether it's in UK, go and meet every community, give love and respect to every human being, whether he is from any religion, whether he is from any faith, give respect to them, give respect to him. Alhamdulillah we condemn violence and hatred at any forum, we do not impose killing in the name of religion, we do not impose killing in the name of religion, whether it is in Manchester, whether it is in Glasgow. I am very clear alhamdulillah, I say what I think that it is a right for Islam alhamdulillah, whether it is in Manchester, whether it is in Glasgow, whether it is in Pakistan, we do not impose killing in the name of religion. This is our clear stance alhamdulillah. Listen again, whether it is in England, whether it is in Manchester, whether it is in Glasgow, whether it is in Pakistan, we do not impose killing in the name
of religion. And alhamdulillah, we do not impose employing our ideology to any other people. Hum kahin bhi apna mauqaf jo hai wo kisi aur par thopne ka, kisi aur ko is par majboor karne ka, agar wo hamara mauqaf tasleem karega tab hi wo jeene ka haq rakhta hai. Hamara ye mauqaf nahi hai. We believe that do live and let everyone live in peace and harmony. We think that everyone has his citizen right wherever he stays. Even when we speak in Pakistan, we speak in the right of minorities living in Pakistan. When we see that any person is not living the minorities to live in the peace in Pakistan, we speak in the rights of minorities and we say that everyone has a right to live with his own faith. We don't have to employ our ideology on someone else. So please, be careful, every Muslim sitting over here. We are the ambassadors of Islam, alhamdulillah, and especially you, living in non-Muslim country, you have to be ambassador of Islam and spread the peace, spread the love and the real message of Islam, which is for all of the humanity. Allah Kareem hum sabko Huzur Ali Salam ka wafadar rakhe. Allah Kareem hum sabko Rasulullah ka namak halal rakhe. Allah Kareem hum sabko. And I know it's very easy. You should also note this thing. It's very easy to stand in London. It's very easy to stand in UK and speak against terrorism. It's very easy. It's very easy to stand in London and speak against Taliban. It's very easy to stand in London and speak against Daesh. It's very easy to stand in London and speak against Al-Qaeda. But it is a very difficult thing to speak this in Pakistan. When I stand in Pakistan, I don't stand in 200 or 300 people. I stand in millions of people, alhamdulillah. There are also some gatherings, there are 500,000, 600,000 people listening to my lecture. I leave myself open to attack over there. And I say in clear words that Taliban are the enemy of humanity. Daesh are the enemy of humanity. Al-Qaeda are the enemies of humanity. And they have nothing to do with Islam. And they are the enemies of humanity. They are enemies of humanity. And we also say that hate preachers have no place in Islam. Those people who take the name of Islam and say that kill that guy, kill him, he don't have a life to live, he don't have a right to live, he don't have a right to live, they are hate preachers. They are not the investors of Islam. We think that Islam has given every human being a right to live in this world. Allah Kareem hum sabko Huzur Ali Salam ka namak halal rakhe aur wafadar rakhe. Aur Allah Kareem hum sabko khidmat-e-deen karne ki taufeeq ata farmaye. Main aakhir mein phir kehta hu, mere shaykh tashreef to nahi laaye, lekin yaad rakhiyega, mere shaykh se lekar Hazrat Khwaja Abdul Kareem tak sab dekh rahe the ki unhone mujhe bheja hai to aap kya karte. آپ نے محبت کا حق ادا کیا ہے. الحمدللہ اللہ کا شکر ادا کرتے بھی کہتا ہوں, بہت تھوڑے وقت میں پوری دنیا میں نام ادا کیا ہے. تو جتنا اللہ نے کرم فرمایا ہے اتنے ہی حاسدین بھی ہیں, اور اتنے حاسدین کے ہوتے ہیں آج بھی اگر حسان نصیب و رحمان ہواؤں میں اڑتا ہے نا, تو یہ سکتا ہے سید فاطمہ زہرا. الحمدللہ جتنی عزتیں ہیں یہ سیدہ فاطمہ کے دروازے سے مجھے ملی. تو میرے پاس سیدہ فاطمہ کا نام ایسا ہے, یاد رکھنا میں بے خصمہ نہیں ہوں, میرے قسم بڑے مضبوط ہے, میری پیٹ میں جو ہے نا بڑے مضبوط ہاتھ ہے. میں سجدہ کائنات کے دار کا غلام ہوں, ڈرتا نہیں.
سب کا یہاں اکٹھے ہو کر دور و نزدیک سے یہاں آ کر اس مقام پر اکٹھا ہو کر تیرا اور تیرے حبیب کا ذکر کرنا اس کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. یا اللہ یا کریم تو خود فرماتا ہے جب کوئی لوگ اکٹھے ہوں خالصتاً میرے ذکر کی خاطر اکٹھے ہوں میری محبت میں اکٹھے ہوں وہ وہاں سے بعد میں اٹھتے ہیں میں ان کے گناہوں کو پہلے معاف فرماتا ہوں. یا اللہ آج ہم سب یہاں پر خالصتاً تیرے اور تیرے حبیب کے ذکر کی خاطر تیرے ایک مقبول بندے کا یوم پہ یہاں اکٹھے ہیں. یا اللہ کریم اپنے حبیب علیہ السلام کے صدقے سے ہم سب پہ راضی ہو گا. یا اللہ کریم ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما دے. یا اللہ کریم جتنے احباب یہاں حاضر ہیں جتنے سنگی دور و نزدیک سے یہاں آئے یا اللہ کریم ان سب کی محبتوں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. یا اللہ ان سب کے اوپر اپنی رحمت کے تمام دروازوں کو کھول لا. یا اللہ حضور علیہ السلام کے صدقے سے دنیا و آخرت میں سب کو بھلائیاں عطا فرما. یا اللہ یا کریم ہم سب کی مغفرت فرما دے. یا اللہ کریم حضور علیہ السلام کے صدقے سے ہماری مغفرت فرما دے. یا اللہ کریم ہم جتنے یہاں حاضر ہیں جتنے ہاتھ اس وقت اس مجمع میں تیری بارگاہ میں اٹھے ہیں یا اللہ حضور علیہ السلام کے صدقے سے ہم سب کو تو اپنی اور اپنے حبیب کی محبت کا نور عطا فرما دے. ہمارے دلوں میں تقوی کا نور عطا فرما دے. یا اللہ کریم حضور علیہ السلام کے صدقے سے حضور علیہ السلام کی شہزادی حضرت سیدہ کائنات سیدہ فاطمہ زہرا سلام علیہا کے صدقے سے جتنے احباب اس مجمع میں حاضر ہیں سب کی مشکلات کو دور فرما دے. جن کے رزق میں تنگی ہے رزق میں کشادگی عطا فرما. جن کے اولاد نہیں ہے ان کو اولاد عطا فرما. یا اللہ کریم جتنے یہاں حاضر ہیں جو حاجت لے کے آیا ہے یا اللہ سب پہ کرم فرما دے. یا اللہ کریم سب پہ کرم فرما دے. یا اللہ تو سب کے دلوں میں چھپے ہوئے بیتوں سے واقف ہے. یا اللہ تو سب کے دلوں کی حالت جانتا ہے. یا اللہ کریم جس کے دل میں جو حاجت ہے آج حضور علیہ السلام کے صدقے سے جتنے احباب یہاں حاضر ہیں سب کی جائز حاجات کو پورا فرما دے. سب کی جائز حاجات کو پورا فرما دے. سب کی جائز حاجات کو پورا فرما دے. یا رسول اللہ ہم سب پہ نظر کرم فرما دیجئے. ہم سب پہ نظر کرم فرما دیجئے. جتنے احباب یہاں حاضر ہیں سیدہ کائنات کے صدقے سے سب کی جھولی کو اپنی رحمت سے بھر دیجئے. فقط ہم کو سہارا ہے آپ کا یا رسول اللہ. نہ چھوڑیے گا کبھی ہم کو خدا را یا رسول اللہ. یا اللہ یا کریم لندن کے وہ سنگی جنہوں نے اس محفل کا بہت محبت سے اہتمام کیا بہت محنت سے اہتمام کیا بہت دل سے اس محفل کو سجایا یا اللہ یا کریم ان سب کے اجر عظیم عطا فرما. ان سب کو اجر عظیم عطا فرما. ان سب کی خدمات کو قبول فرما. ان سب پر بھی اپنی رحمت کے تمام دروازوں کو کھول دے. یا اللہ یا کریم جن کا آج یوم ہے جن کے یوم پر جن کے سال ثواب کی خاطر ہم یہاں حاضر ہیں یا اللہ کریم حضرت خواجہ خواجگار حضرت خواجہ حبیب و رحمان رحمت اللہ تعالی علیہ آپ کے درجات کو بلند فرما. آپ کے درجات میں بلندیاں عطا فرما. آپ کے درجات میں بلندیاں عطا فرما. یا اللہ یا کریم آپ کے درجات میں بلندیاں عطا فرما. یا اللہ یا کریم ہمارے شیخ کامل کو عمر خضر عطا فرما. ہمارے شیخ کامل کو عمر خضر عطا فرما. ہمارے شیخ کامل کا سایہ عطا حیات ہمارے سروں میں قائم رکھ. یا اللہ یا کریم ہم سب کو ہمارے شیخ سے مزید اکتساب فیض کرنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ پھر تیری بارگاہ میں یہ عرض ہے حضور علیہ السلام کا وسیلہ پیش کر کے تیری بارگاہ میں عرض کرتے ہیں. یا اللہ یا کریم تیرے حبیب علیہ السلام کے ذکر کی محفل میں حاضر ہو کے تیری بارگاہ میں ہاتھ پھیلا کے عرض کرتے ہیں. یا اللہ نامہ اعمال سیاہ ہے تجھ سے ذات کرتے شرم آتی ہے لیکن تجھ سے نہیں مانگیں گے تو کس سے مانگیں گے. یا اللہ اگر ہماری جھولی بھرنے سے تیری رحمت کے خزانوں میں کوئی کمی نہیں آنی تیری رحمت کے خزانوں میں کوئی کمی نہیں آنی یا اللہ حضور کے صدقے سے کرم فرما دے. جو اس محفل میں جو بھی مشکل لیے حاضر ہے اس کی مشکل آسان فرما دے. جو بھی پریشانی لے کے حاضر ہے یا اللہ اس کو اس پریشانی سے نجات عطا فرما دے. یا اللہ قریب جو پریشانی لے کے اس محفل میں آیا ہے حضور علیہ السلام کے صدقے سے آج اس کے دکھوں کو خوشیوں میں بدل ڈال. یا اللہ کریم ہم سب کو حضور علیہ السلام کا وفادار اور نمک حلال رہنے کی توفیق عطا فرما. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب المیزان برحمتک یا ارحم الراحمین.
یہ بھی جو کچھ پڑھا گیا حضرت قبلہ عالم رحمۃ اللہ علیہ کی خاطر، اور جس نے جو بھی پڑھا ہے اس کو اپنے دل میں رکھے اور اس کا ثواب آپ کی بارگاہ میں اس طرح کرنے کا۔ آمین آمین۔ قاری شاہد صاحب اور قبلہ یوسف میمن صاحب سلام پڑھیں گے انشاءاللہ۔ صلاۃ و سلام کے لیے کھڑے ہو جائیے۔